ज्वाइन किया प्रोफेसर अहमद हमाद ने। देखते हैं आज वो हमारे लिए कौन से पैगंबर या नबी का वाक़या लेके आए हैं। जी प्रोफेसर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हमने पहले जो सबसे अहम तरीन किस्सा जो किस्सा आदम व हव्वा और किस्सा आदम व इब्लीस है, उसको हमने 3 हिस्सों में तकसीम किया इसकी अहमियत के पेश नज़र। और अहमियत क्या है इसकी, आपको पहले अंदाज़ा हो गया होगा किस तरह से ये कायनात वजूद में आई। एक नूरी दुनिया है, एक नारी दुनिया है, फिर खाकी दुनिया है। खाकी दुनिया से इंसान बना, नारी दुनिया से जिन्नात वजूद में आए, जिन में से कि एक इब्लीस भी था, जिसको कि कुरान हकीम में तो नाम ये मौजूद नहीं, लेकिन बाज़ किताबों में इसको अज़ाज़ील कहा जाता है। और उसके बाद सबसे पहले जो दुनिया बनी नूरी, उस से मलाइका भी वजूद में आए और रूह इंसानी भी वजूद में आई। और रूह इंसानी में सबसे ज़्यादा अहम तरीन जो रूह थी वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह थी। तो बुज़ुर्ग ये भी फरमाते हैं कि सबसे पहली जो इंसानी रूह बनाई गई, पैदा की गई, बल्कि किसी भी किस्म की रूह, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह थी। और अल्लामा इकबाल ने भी रूह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक इल्तिजा, मुनाजात और इस तरह का एक होता है ना खिताबिया जैसे इल्तिजा होती है, तो उस तरह वो भी उन्होंने रूह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही मुखातिब कर रखा है अपने बाज़ जगहों पे। चलते चलते क्विकली एक मैं और ज़िक्र करता चलूँ कि ये जो आदम लफ्ज़ है ये अदीमुल अर्ज़ से आया है। और अदीम उस क्रस्ट ऑफ द अर्थ को कहते हैं जो जब कोयला ठंडा होने के बाद ऊपर सफ़ेद राख होती है तो उसको हम कहते हैं अदीम। तो जब ज़मीन ठंडी होना शुरू हुई तो ऊपर खाक जो है ना वो रह गई, इसको अरबी में कहते हैं तुराब। अच्छा, और कई हज़ारों साल बल्कि लाखों साल बारिशें होती रहीं, क्योंकि ऊपर एक गैसियस रिएक्शन चल रहा था, फ़ज़ा बन रही थी कुर्रा अर्ज़ की। तो उसकी वजह से बारिशें हुई, तो बारिश पानी के साथ मिल के, बारिश के पानी के साथ मिट्टी जब मिली तो वो एक गुंदी हुई मिट्टी बन गई, यानी तीन बन गई जो गीली होती है, जिसे गिल भी कहते हैं फ़ारसी में। और जब वो सूरज की ताबानी की वजह से खुश्क हुई तो खनकने लगी, इसको कहते हैं सलसाल। अब ये मैंने इसलिए अर्ज़ किया क्विक रिकैप में कि जो इब्लीस नबी अल्लाह ताला के साथ मुखातिब होता है, इब्लीस खुदा के साथ मुखातिब होता है, वो इसी लफ्ज़ के साथ यही लफ्ज़ लेके, तीन का लफ्ज़ लेके मुखातिब होता है कि अगर आपने हम सब मलाइका को, जिसमें कि मैं यानी ये बात क्लियर करता चलूँ कि जिन मलक नहीं था, बल्कि जिन मलक नहीं था, बल्कि मलक का मतलब अरबी में फ़रिश्ता, फ़रिश्ता नहीं था बल्कि वो एक जिन था, इब्लीस जिन था। तो लेकिन अब इबादत और ज़ुहद और तक़वे की बुनियाद पे उसने इतना कुर्बत हासिल कर ली, इतना कुर्ब हासिल कर लिया अल्लाह ताला का कि वो मलाइका में शुमार होने लगा। अपने आप को ये समझता भी था कि मैं बड़ा ज़ाहिद व आबिद हूँ, और गरूर उसके अंदर आ गया। तो जब अल्लाह ताला ने तमाम मलाइका को हुक्म दिया तो कुरान हकीम में ये आया है कि तमाम फ़रिश्तों ने सजदा किया, लेकिन इब्लीस ने सजदा नहीं किया। फसजदू इल्ला इब्लीस, उसने सजदा नहीं किया, तमाम ने सजदा किया। तो एक तो ये इससे ज़ाहिर होता है कि तफव्वुक है आदम का फ़रिश्ते पर। और बाज़ बुज़ुर्ग ये कहते हैं कि ये जो तफव्वुक है, ये बरतरी है, ये इल्म की बुनियाद पे है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को इल्मुल अस्मा सिखा दिया था। और एक दलील के तौर पे अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से पूछा तो वो फर बोलने लगे। वही सवाल जब फ़रिश्तों से पूछा तो फ़रिश्तों को नाम नहीं आते थे। तो ये एक तफव्वुक है जिसकी बुनियाद पे अल्लाह ताला ने कहा कि ये मैं इसको खलीफा बना रहा हूँ, नंबर 1। नंबर 2, इसको आज़ादी इरादा दे रहा हूँ जो कि फ़रिश्तों के पास नहीं है, लिहाजा इसका तफव्वुक है आदम का फ़रिश्तों पर। तो फ़रिश्तों ने सजदा किया, उसमें इब्लीस ने सजदा नहीं किया। तो इब्लीस ने गरूर से जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया, उसने कहा कि मैं नारे मसमूम या नारे समूम या नार से बना हूँ, आग से, और मैं पहले बना हूँ, और ये बाद में खाक से बने हैं, तीन से, ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, तीन, इससे बना हूँ, तो मैं इसको क्यों सजदा करूँगा। जब अल्लाह ताला ने कहा कि मेरा हुक्म है और तुमने हुक्म नहीं माना तो दरबार से निकल जाओ। तो आज का दरअसल मौजू जो है वो यही मुकालमा है, और ये जो खैर व शर की अज़ली एक कशाकश है। और अल्लामा इकबाल का जो शेर है ना, सतीज़ा कार रहा है अज़ल से ता इमरूज़, चराग़ मुस्तफ़वी से शरार बू लहबी। तो चराग़ मुस्तफ़वी वही नूर इलाही का चराग़ है, वो अल्लाह के नूर से रोशन है वो चराग़, मुस्तफ़ा का चराग़। और शरार बू लहबी कैसा, अल्लामा इकबाल ने भी किस खूबसूरती से इसका जो तलाज़मा कारी जो उसकी की है और तलमीहात जिस तरह से बयान फरमाई हैं कि चराग़ तो वो नूर है, और नूरुन अला नूर, उस चराग़ से रोशन है ये वाला मुस्तफ़ा का नूर। अलबत्ता दूसरी तरफ शरार है, जो चिंगारी है, वो नार से, आग से होती है। तो अबू लहब के अंदर शैतानी जज्बा था, तो उसको इकबाल ने ऐसे कहा। तो ये वही
خیر و شر کی جنگ ہے، وہی مصطفیٰ اور ابو لہب کی ازلی و ابدی، حزب الرحمن اور حزب الشیطان کی ازلی اور ابدی جنگ ہے، جس کا آغاز ہونے جا رہا تھا، اور یہ آغاز اسی مقام پہ ہوا. اسی لیے ہم نے اس کو الگ ایک ایپیسوڈ میں ڈسکس کرنا مناسب سمجھا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا، اس نے انکار کیا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرے دربار سے نکل جاؤ، اور اللہ تعالیٰ نے جب دربار سے نکلنے کا حکم دیا تو ظاہر ہے اس کی سرتابی کی کہاں مجال تھی. البتہ اس نے پھر ایک بات کہی، اس نے کہا کہ میں چونکہ نار سے بنا ہوا ہوں تو مجھے معلوم ہے کہ یہ جو تو آپ نے تین سے، مٹی سے جو آپ نے اپنے وہ بنائے ہیں، انسان بنائے ہیں، آدم بنایا ہے، یہ آپ کا اوور آل ناشکرہ رہے گا، یہ آپ کی ناشکری کرے گا. اور میں چونکہ یہ بات جانتا ہوں، میں ظاہر اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا علم تھا، تو اس لیے اب میں دو آپ سے درخواستیں کرتا ہوں. نمبر ایک تو یہ کہ مجھے قیامت تک کا وقت دے دیں تاکہ میں یہ ثابت کر سکوں کہ ان میں سے اکثریت ناشکری ہے، اور دوسرا یہ کہ یہ طاقت کہ میں ظاہر ہے وہ وسوسے ڈال سکوں، میں ان میں لالچ پیدا کر سکوں وغیرہ وغیرہ. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ چلیں ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی شیطان نے خود یہ کہا کہ ہاں البتہ جن افراد کو آپ نے مخلص کر لیا ہے، یعنی اپنے خلوص میں گون دیا ہے، اپنے قریب کر لیا ہے، وہ میرے اس ہیر پھیر میں نہیں آئیں گے. تو آج تک آپ دیکھ لیں کہ ایسا ہی ہے. تو اس مکالمے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو اجازت دے دی، شیطان کو، ابلیس کو اجازت دے دی. ابلیس کا مطلب ہوتا ہے مایوس ہو جانا، دا فرسٹریٹڈ ون، جیسے بزرگ کہتے ہیں کہ دا فرسٹریٹڈ ون. ابلیس جب مکمل طور پہ مایوس ہو گیا کہ اب اس غلطی کی معافی جو ہے وہ مجھے بظاہر نظر نہیں آتی، تو اکڑ گیا. اور یہی بعد میں جو کل ہم آپ کو بتائیں گے کہ آدم علیہ السلام سے بھی ایک تقصیر ہوئی، وہ اکڑے نہیں، آپ نے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا، اور اللہ تعالیٰ نے پھر کچھ کلام ان کو عطا کیا، اور اس کلام یعنی وہ دعا جو ہم کل انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. تو یہ فرق ہے آدم کا اور شیطان کا، کہ جو اکڑ جاتا ہے وہ شیطان ہے، اور جو اس کے ساتھ غلطی کے بعد جھک جاتا ہے وہ آدم ہے یا آدمی ہے یا انسان، ہم لوگ ہیں. تو جب اللہ تعالیٰ نے یہ طاقتیں دے دیں، اس کے بعد پھر شیطان نے کہا کہ دیکھیں اب میں ان کو دائیں سے بائیں سے اوپر سے نیچے سے ہر جگہ سے حملہ آور ہوں گا، ان کے دلوں میں وسوسے ڈالوں گا. اور ابو آل جو اہم ترین چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس دنیا میں موجود جتنی بھی مادی اشیاء ہیں جو اس کے ان دی لانگ رن فائدے کی نہیں ہے، وقتی فائدے کی ضرور ہیں لیکن ان دی لانگ رن فائدے کی نہیں ہے، کیونکہ انسان میں یہ یاد رہے کہ اس خاک کے پتلے میں جو روح پھونکی گئی ہے وہ وہی نور ہے سب سے پہلا، جو کن کے نتیجے میں پیدا ہوا تھا، جس سے فرشتے بھی پیدا کیے گئے اور روح انسانی بھی پیدا کیے گئے. وہ جو ہے انسان اکیلا خاک نہیں بلکہ مرکب ہے ان دونوں چیزوں کا، نور کا اور خاک کا. تو اب یہ اس نور سے اس کی وہ تعارف نہیں ہے. آگ سے بنی ہوئی چیز کو آدمی نہیں پہچان سکتا، لہٰذا آج تک آپ جن کو دیکھ نہیں سکتے، پہچان نہیں سکتے اس کو. اسی طرح اس نور سے واقفیت نہیں ہو سکی ابلیس کی، کیونکہ اس نور کو اس نے دیکھا نہیں تھا، لہٰذا اس کی نظر ٹک گئی خاک پر، کہ خاک سے صرف بنایا گیا ہے. اگر اس کی نظر خاک سے بیونڈ سفر کرنے کی اہلیت رکھتی تو ڈیفینیٹلی وہ بھی سجدہ کرتا. لیکن چونکہ اس نے یہ مکالمہ کیا کہ اسے تین سے بنایا ہے، تو آپ اسے اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ صورتحال کیا ہے. بہرحال مادی چیزوں میں کشش پیدا کرنا اور اس کو خوب فائدہ مند بنا کے دکھانا، یہ شیطان کا ایک حربہ ہے. لہٰذا وہی جو زر زمین، اس کے جو ازلی جھگڑے ہیں جس سے قتل و غارت خون خرابہ ہوتا ہے، یہ سارا خون خرابہ شیطان کے بہکاوے میں آ جانے کی وجہ سے ہے. اور بہکاوے میں آ جانا مطلب بری بات ہے. انسان کو بچنا چاہیے، رب سے ہر وقت استغفار توبہ کرتے رہنا چاہیے، دعا کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ حزب الشیطان سے بچائے. حزب الشیطان میں شیطان کے پیروکار تمام جنات بھی اور شیطان کے پیروکار تمام انسان بھی، یہ سب حزب الشیطان کہلاتے ہیں، یعنی شیطان کا لشکر. اس سے بچنے کی دعا کرنی چاہیے. لیکن آپ بعض کمزور لمحوں میں ان کے شکار ہو جاتے ہیں تو پھر تب کیا کرنا چاہیے؟ تب توبہ کر لینی چاہیے، استغفار کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور استغفار کرنا چاہیے. یہ کام شیطان نہیں کرتا، نہ شیطان نے کیا، نہ شیطان کے چیلے کرتے ہیں، بلکہ ڈٹ جاتے ہیں دنیاوی عزت کو، دنیاوی دولت کو اور دنیاوی جاہ و جلال کو اور طاقت کو. اور علم را برتن زنی مارے بواد، رومی نے کہا تھا نا کہ علم اگر جسم پہ لگ گیا تو سانپ بن جاتا ہے. تو علم بھی ایک طاقت ہی ہے، اور یہ اس میں اگر شیطانی داخل ہو جائے تو یہ شیطان ہے، یہ نرا شر ہے. تو اس سے اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ معافی مانگنی چاہیے. تو آج کے آخر پہ، آج یہ ساری ایپیسوڈ آپ کو یہ مکالمہ جو تھا وہ امپورٹنٹ تھا. یہ بتانا مقصود تھا کہ یہ مکالمہ، یہ جو کشمکش ہے، یہ جو کنفلکٹ ہے، یہ ازلی ہے، یہ ہر کہانی کی جان ہے، ہر کہانی کی جان ہے. میں ریپیٹ کرتا ہوں،
کوئی بھی آپ کہانی سنائیں، اگر اس میں سے کشمکش نکال دیں تو وہ کہانی نہیں رہے گی، الفاظ کا مجموعہ بے جان مجموعہ بن جائے گی۔ اسی طرح جتنی تاریخ ہے، ہسٹری، وہ بھی خیر و شر کی کشاکش کی داستان ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنانے کے لیے یہ سارا جو بندوبست کیا، اس میں حزب الشیطان کا ہونا ضروری تھا۔ اس لیے یہ مکالمہ آج آپ کے سامنے الگ سے ایپیسوڈ میں رکھا۔ انشاءاللہ کل جب ملاقات ہوگی تو حضرت حوا اور آدم کا جو آپس میں تعلق ہے اور وہ کس جنت میں تھے، کس جنت سے نکالے گئے، اس کا ذکر ہوگا۔